الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى فارغب الله أكبر صدق الله العظيم. اس عقیدت اور اسی محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجئے. ہماری سعادت کی بات ہے ہم سب کے لیے کہ ہمارے درمیان عالم اسلام کی عظیم شخصیت حضرت علامہ مولانا قبلہ ڈاکٹر سلیمان مصباحی زیادہ شرف ہو تشریف فرما ہے. الحمدللہ ہمارے لیے یہ بھی شرف کی بات ہے کہ ہم ایک ہی استاد کے شاگرد ہیں اور یہ میرے الحمدللہ کلاس فیلو بھی ہیں. تو ہم قبلہ امیر المجاہدین الرحمٰن آپ کے پاس ہمیں شرف تلمذ حاصل ہے الحمدللہ. وہی کلام جو استاد ہم سے کلاس میں سبق کے درمیان سنتے تھے اسی کلام کا ارسلان نے مجھے کہا ہے, اسی کے ہی ایک دو شعر میں پیش کر کے اجازت چاہوں گا. کوئی لب خبوش نہ رہے, محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجئے, پتہ چلے کہ آپ یہاں آئے ہیں. صلی اللہ علیہ پھر پڑھیے ایک مرتبہ صلی اللہ میرے شیخ میرے مرشد کریم میرے باپ استاد الاساتذہ فضیلت الشیخ استاد الاساتذہ استاد کل جامع المعقول والمنقول قبلہ حافظ عبدالستار سعیدی زیدہ شرف ہو. میں نے آپ سے پوچھا حضور ہم جب کلام اعلیٰ حضرت پڑھتے ہیں تو ایک عجیب کیفیت ہوتی ہے, تو آپ مجھے فرمانے لگے بیٹا جب کلام جن کا پڑھا جائے نا بزرگوں کا کلام جن کا پڑھا جائے ان کی روح بھی وہاں موجود ہوتی ہے. تو مل کے کوئی لب خاموش نہ رہے, مل کے کہنا چمکے بھی سے پاتے ہیں سب پانے لے چمکے بھی سے پاتے ہیں سب پانے لے میرا چمکانے
میرے سر کا موقع ہے میرا ایمان اور یقین ہے جنہاں دا کلام پڑھ رہے ہیں نا پتہ نہیں انہاں دی نگاہ پے گئی تے ساڈے اپنے چمک جان رہے ہیں مل کے میرا دل بھی چمک اور غلام نبی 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 غلام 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 نبی نبی کل میں جا بسے گا اور جہنم میں نجدی منافق جلے گا جو سنتی ہے وہ تو فین نہ کچھ لائے جی میرے پڑھن تو باب بے شک فین بند کرو بادشاہ آدمی نہیں نعرے تکبیر ایویں نہیں مل کے نعرے تکبیر یہ تو قبلہ بسبائی صاحب نو پتہ لگے کہ واقعی مینوں سنن آئے نے ہاں میں تے ویسے وچ ایویں جویں اونے لوکٹا نہیں ہوندے ایویں ہاں مین خطاب دی حضرت ہے نا لطف آ جائے گا انشاءاللہ مل کے نعرے تکبیر ایویں نہیں لگاتا تھا جب نعرہ تو خیبر توڑ دیتا تھا حکم کرتا سمندر کو وہ رستہ چھوڑ دیتا تھا نعرے تکبیر نعرہ میرا دل چل کانے والے میرا چل کانے اور غلام نبی کل میں جا بسے گا جہنم میں نجدی منافق جلے گا جو سنی خواجہ کے ناموں سے الجھے کبھی اولیا کے مزاروں سے الجھے یہ کھا کر نیازوں سے الجھے یہ من پھر عجب کا نہ غرا نہ والے یہ نجدی منافق یہ گندا غبلہ غلازت قبل کے بلندہ ہے واللہ اور جو مردہ کہے تجھ کو ہم زندہ نبی کے ماننے
رضا نفس دشمن ہے دم میں نانا ارے کہاں تم نے دیکھے ہیں چند رانے والے میرا دل چمکا دے والے میرا دل چمکا دے چمکانے آخری مرتبہ لبیک کا نعرہ لگانا ہے میرے شیخ فرماتے تھے کہ میری قبر پر ہزار سال بعد بھی کوئی شخص آ کے کہے گا لبیک خادم رضوی قبر سے کہے گا یا رسول اللہ مچل کے دیوانہ وار کہے لبیک ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آواز میں تلاوت قرآن پاک پیش فرما رہے تھے جناب جنت القرآن فخر القرآن قاری محمد رفیق نقش